अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कुछ नई कानूनी और सियासी अपडेट के साथ, और वो खबरें भी आपके सामने रखेंगे और उनके मुतालिक जो है वो अपना तजिया भी आपकी खिदमत में जो है वो रखेंगे। सबसे पहली बात यह है कि आपको पता है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जब उमर अता बंदयाल साहब जो है वो चीफ जस्टिस थे, उन्होंने नैब अमेंडमेंट के मुतालिक एक वर्डिक्ट दी जिसके अंदर उन्होंने जो वो तरमीम थी वो मोर और लेस जो है उन सारी तरमीम को उड़ा दिया, और उन्होंने कहा कि ये तरमीम जो है वो किसी शख्स को बेनिफिट करने के लिए हैं। उसके अंदर उन्होंने डिटेल, अभी जजमेंट आई नहीं लेकिन आनी है, उसके अंदर भी तफसीलें मुहैया होंगी। लेकिन बहरहाल जितनी जो अवेलेबल है उसके अंदर क्या उन्होंने किया है कि उन्होंने जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उन्होंने इंदिया दिया था अटॉर्नी जनरल साहब ने कि ये इसको चैलेंज कर दिया जाएगा। एक उस पर बात करेंगे, क्या वो चैलेंज हो गई है, उसके ऊपर क्या होना है वो तबसरा रखेंगे। दूसरा ये है कि गुज़श्ता रोज़ जो है आपको मालूम है कि टीचर ने प्रोटेस्ट किया, उसकी क्या हद्दो हाल थी लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर, पूरे पंजाब के जो टीचर एसोसिएशंस हैं उन्होंने प्रोटेस्ट किया। उसके अंदर तकरीबन 200 के लोग जो हैं लगभग, उनको मैजिस्ट्रेट ने एक्विटल दे दिया या उनको रिहा कर दिया जब हुकूमत वक्त ने उनका रिमांड मांगा। वो क्या वजह है कि वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इतनी बड़ी तादाद में टीचर्स को गिरफ़्तार किया जा रहा है? क्या इसके अंदर कोई कानूनी सुकम मौजूद है? क्या वजह है? इसके ऊपर अपनी बात करेंगे। और तीसरी बात ये करेंगे कि जनाब जो है वो पीएम मौजूदा जो है काकड़ साहब, उनकी स्टेटमेंट आई है कि जनाब सारी जो रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो इलेक्शन में हिस्सा लेंगी, जिससे मुराद ये है कि क्या पीटीआई भी या बल्ले का निशान भी बैलेट पेपर पर होगा, अगर होगा तो क्या होगा। और तीसरी और चौथी बात ये कि नवाज़ शरीफ की वापसी को लेकर जो है वो क्या चहम गोइयाँ चल रही हैं, कानूनी क्या वो पेशरफ्त हो गई है, उसके ऊपर क्या मामलात होंगे, उसके ऊपर भी तबसरा करेंगे। तो पहली बात ये कि आपको अमेंडमेंट जो है नैब के मुतल्लिक, उसके मुतल्लिक एक प्राइवेट शख्स जो हैं जब्बार जिनका नाम है, उन्होंने फ़ारूक एच नाइक जो पीपल्स पार्टी के सेनेटर भी रहे, फिर चेयरमैन जो है वो सेनेट भी रहे, अच्छे उहदों पे तैनात रहे, अच्छे एक वकील हैं, कराची से उनका ताल्लुक़ है। उन्होंने नैब के ऊपर जो जजमेंट आई थी हमारी उमर अता बंदयाल साहब ने, जो कि नैब लॉ से मुतल्लिक थी और जो तरमीम नैब लॉज के अंदर की गई थी उससे मुतल्लिका थी, उसको आपको पता है कि उन्होंने वो तरमीम को ख़त्म कर दिया था। उन्होंने कहा तरमीम जो है आइन और कानून के मुनाफी हैं, उसके ऊपर डिटेल जजमेंट भी आ गई, उसके ऊपर भी लोगों ने अपना तबसरा किया। लेकिन अभी जो है वो उसको उन्होंने रिव्यू में फ़ाइल किया है। अब रिव्यू में जब आप फ़ाइल करते हैं तो उसके अंदर जो है वो स्कोप बहुत कम होता है। एक शुनीद ये भी है कि गवर्नमेंट जो है उसको अपील के अंदर चैलेंज करने का अंदिया रखती है, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर अब जो फ़ैसला आया है उसके तहत 184(3) के जितने फ़ैसले हैं उसके अंदर अपील फ़ाइल की जा सकेगी सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के अगेंस्ट। तो अब ये भी एक हुकूमत वक्त चाह रही है, जो इंटरिम गवर्नमेंट है, निगरान गवर्नमेंट है, वो इरादा रखती है कि इन तरमीम को चैलेंज किया जाए। लॉयर्स कम्युनिटी भी ये चाहती है क्योंकि उसमें बहुत सी अच्छी बातें भी मौजूद हैं नैब अमेंडमेंट के अंदर, लेकिन ज़ाहिर है उसको अपने जाविये से उमर अता बंदयाल साहब ने देखा और उस वक़्त के वो चीफ जस्टिस थे, उन्होंने मामले को जो है वो रद्द कर दिया कि ये तरमीम नहीं हो सकती। लेकिन अब एक प्राइवेट शख्स ने रिव्यू पटिशन फ़ाइल की है, उसके अंदर कुछ सवालात उठ रहे हैं। एक तो सवाल ये है कि क्या एक प्राइवेट शख्स उठ कर, जो कि प्रीवियस जो लिटिगेशन चल रही है उसके अंदर वो पार्टी भी नहीं है, उसके अंदर उसका कोई मौक़िफ़ भी नहीं आया, अब वो उठकर रिव्यू पटिशन में फ़ाइल कर रहा है। उसके अंदर ग्राउंड ही उसने ये ली है कि जनाब मुझे सुना नहीं गया, मुझे नोटिस नहीं किया गया और मेरे ख़िलाफ़ एक नैब रेफरेंस चल रहा था, और नैब रेफरेंस ज़ाहिर है जब तरमीम होंगी तो उसका मुतल्लिका डिपार्टमेंट को चला जाएगा। उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये रिव्यू पटिशन फ़ाइल कर दी है। अब एक तो ये कानूनी जो चीज़ है, एक टेम्परामेंट की बात है। अभी जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक जो टेम्परामेंट चल रहा है वो बिल्कुल ऑल टुगेदर डिफरेंट है उस टेम्परामेंट से जो कि उमर अता बंदयाल साहब के दौर में चल रहा था। अब एक मिजाज जो सुप्रीम कोर्ट का सामने आया है उसके अंदर उनका ये कहना है कि पार्लियामान सुप्रीम है, वो जो फ़ैसले करती है, वो जो लेजिस्लेशन करती है उसको बड़े ध्यान से देखना चाहिए और स्पार्डिंगली जो है उस ताकत को इस्तेमाल करना चाहिए जिसके अंदर आप पार्लियामान का दिया गया कानून जो है उसको सेटिसाइड कर सकें। दूसरी ग्राउंड ये भी आती है कि जनाब जो पार्लियामान है उन्होंने नैब का नौ निकाला था, उन्होंने नैब की अमेंडमेंट निकाली थी,
وہی بہتر جانتے ہیں کہ اس کے اندر کیا امینڈمنٹ ہونی چاہیے۔ تو اب یہ گراؤنڈز نہیں ہے، ایک مزاج بھی آنریبل سپریم کورٹ میں بن چکا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب سے آئے ہیں وہ معاملات کو ٹرانسپیرنٹ رکھ رہے ہیں، تو شنید یہی ہے کہ یہ پٹیشن سنی جائے گی، اس کے اوپر ڈیٹیل اب دوبارہ بحث ہوگی، کیونکہ پہلے شاید اس طرح سے وہ کسر کوئی باقی رہ گئی، کیونکہ ججز بھی ڈیوائیڈ ہو چکے تھے، وہ اس معاملے میں نہیں آ رہے تھے اور ویٹ کر رہے تھے کہ عمر الطاف بندیال صاحب جائیں تو تب وہ معاملات کو کریں۔ ابھی سپریم کورٹ جو ہے اس کے اندر ایک یونٹی نظر آتی ہے، ایک ایسی چیز نظر آتی ہے جس کے اندر امید ہے کہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گی۔ دیکھتے ہیں اب یہ امینڈمنٹ کھڑی رہتی ہیں یا پھر یہ دوبارہ سیٹ اسائیڈ ہو جاتی ہیں ریویو پٹیشن میں، یا گورنمنٹ جو فائل کر رہی ہے اس کے اندر یہ پتہ چل جائے گا۔ اچھا، اگلی جو بات یہ ہے کہ جناب پی ایم صاحب نگران جو ہے کاکڑ صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ جناب ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ حصہ لیں گی، اور اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی بیلٹ پیپر پر نہ ہو جو کہ رجسٹرڈ ہو تو آپ ایک لیٹر جو ہے وہ پی ایم ہاؤس میں لکھ دیجئے گا، میں اس کا ازالہ کروں گا۔ سننے میں اچھی سٹیٹمنٹ ہے، کاکڑ صاحب سٹیٹمنٹ اچھی دیتے ہیں، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ کیا حصہ لے سکیں گی یا ان کو لیول پلینگ فیلڈ بھی ملے گی۔ پیپلز پارٹی بھی یہی رونا رو رہی ہے کہ جناب ہمیں تو کوئی جو ہے وہ معاملہ نہیں کرنے دیا جا رہا۔ اس طرح سے چیئرمین پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی جو ٹیم ہے وہ تو جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف بھی کوئی پروٹیسٹ کرے تو وہاں پر بھی وہ پکڑے جاتے ہیں، تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ اگر یہ صرف بیلٹ پیپر پر ہونا بلے کا نشان یا تیر کا نشان یا کسی بھی دوسری پولیٹیکل پارٹی کا نشان، یہ کاکڑ صاحب کافی نہیں ہے، لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے۔ لوگ پکڑے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کے بے شمار لوگ پکڑے جا رہے ہیں، جو کہ ظاہر ہے قانون کے ایک مترادف قانون کے ایک خلاف ورزی بھی ہے، اس کے اندر کورٹس بھی اپنے معاملات کر رہی ہیں، وہ بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ دیکھ رہی ہیں کہ قانون کی پاسداری ہو، لیکن بطور نگران گورنمنٹ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کنڈکٹ کروائیں الیکشن جو کہ فری اینڈ فیئر ہوں، تاکہ عام جو سٹیزن ہیں وہ اپنا جو ہے وہ حق استعمال کرتے ہوئے اپنی مرضی کی پولیٹیکل پارٹیز کو جو ہے وہ لا سکیں میدان کے اندر، اور پھر ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی کر سکیں، کیونکہ آپ کا مینڈیٹ صرف اتنا ہے۔ لیول پلینگ فیلڈ کے متعلق کافی شکایات ہیں، امید ہے کہ اس کے اندر بھی اصلاح آئے گی۔ اگلی جو ناظرین خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو میجسٹریٹ ہیں آج لاہور کے اندر، انہوں نے 200 اساتذہ کو جو ہے وہ ڈسچارج کر دیا، اس وجہ سے کہ ان کے خلاف ایف آئی آر تھی، 324 کا بھی اس میں دفعہ شامل تھی۔ بیک گراؤنڈ کچھ اس طرح سے ہے کہ نگران گورنمنٹ نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے جس کے اندر ان کی جو وہ چھٹیاں کرتے تھے، اگر وہ چھٹیاں نہ کرے تو ان کی وہ پے بنتی جاتی تھی، اور ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ لیو الاؤنس کو جو تھا یا لیو فنڈ جو ہے وہ مل جاتا تھا۔ اب ایک جو نوٹیفیکیشن آیا اس کے متعلق یہ تھا کہ آپ کو بیسک سیلری سے ملے گا، جس کے مطابق جو ہے وہ ان کا جو فنڈ ملنا ہے وہ 60 سے 70% کم ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے، اس وجہ سے وہ اپنا احتجاج کر رہے تھے، اور لاہور کے اندر لاہور سیکریٹریٹ کے گیٹ کے آگے انہوں نے جو ہے وہ دھرنا دیا ہوا تھا۔ گزشتہ روز جو ہے وہ پنجاب پولیس نے دھاوا بولا، ان کو پکڑ لیا، سوئے ہوئے ان لوگوں کو جگا کر جو ہے وہ لے گئے اور اریسٹ کر لیا، اور صبح ان کا ریمانڈ جو ہے وہ میجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا، اور میجسٹریٹ نے کیونکہ اساتذہ تھے تو میجسٹریٹ صاحب نے بھی بڑا اچھا آرڈر پاس کیا، اور اگر جناب آپ نے 324 کی دفعات بھی اس کے اندر لگا دی ہے تو کوئی میڈیکل رپورٹ نہیں ہے، کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہوئی، کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے۔ دوسرا، وہ ایک پرامن احتجاج کر رہے ہیں، اور جو اس آرڈر سے ہٹ کر بات ہے وہ یہ ہے کہ جناب یہ جو ہے وہ کوئی پولیٹیکل ورکر نہیں ہے، یہ اساتذہ ہیں، یہ قوم کے معمار جو ہیں وہ بناتے ہیں، تو آپ ان کو کس طرح سے ایسے پابند سلاسل کر سکتے ہیں؟ اور اس کے اندر اتنی آپ ہینیس اتنی زیادہ دفعات لگا رہے ہیں، 324 بھی اس کے اندر آپ نے لگا دی۔ تو میجسٹریٹ صاحب نے بڑا اچھے طریقے سے انہوں نے یہ آرڈر پاس کیا، اور انہوں نے اس کے اندر جو ہے وہ ان کو رہا کر دیا، اور ان کو کہا کہ جناب ان کے خلاف کوئی ریمانڈ نہیں ملے گا، ان کو رہا کرے۔ بڑا اچھا آرڈر آیا ہے، اور اس طرح ہی ہمیں اپنے اساتذہ کی، اپنے انسٹیٹیوشنز کی، اپنے تعلیمی اداروں کے تقدس کا، ان کی عزت کا مان رکھنا چاہیے، تاکہ ہم ایک جو ہے وہ ایک پختہ قوم کے طور پر جو ہے وہ معاشروں کے سامنے آ سکے، دنیا کے سامنے آ سکے۔ ناظرین، اس سے ایک ملی جلی بھی بات ہے، وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اب واپس آ رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی بہت زیادہ جو ہے وہ پھندے پھنسے ہوئے ہیں،
اب جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آیا ہے اس کے تحت ان کو اپیل کا رائٹ بھی نہیں ہے، اگر وہ ہوتا تو وہ کر لیتے۔ اب ریٹرننگ آفیسر جو ہے اس کے اوپر بڑی بات جو ہے وہ جم رہی ہے کہ وہ کیا کہے گا، لیکن جو ایک شنید ہے وہ یہ ہے کہ جناب آپ بالکل میدان میں آئیں اور آپ دیکھیں کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کتنی زیادہ جو ہے وہ فیمس ہیں یا کتنی زیادہ پاپولر ہیں اور آپ کتنے پاپولر ہیں۔ تو دوسری پولیٹیکل پارٹیز تو یہ ویٹ کر رہی ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب آئیں اور الیکشن میں بالکل حصہ لیں۔ وہ تو چاہ رہی ہیں کہ میدان کھلا چھوڑا جائے اور پتہ چلے کہ کون کتنے پانی میں ہے، کیونکہ 4 سال یہ باہر گزار کر آ گئے، قوم کا ان کا معاملہ نہیں ہے، اور دوسری طرف ایک لیڈر ہے جو پابند سلاسل ہے اور وہ اپنی بات کر رہے ہیں۔ اس کی پولیٹکس سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کی پاپولیرٹی، ان کے فیم ہونے سے جو ہے وہ اختلاف نہیں کیا جا سکتا۔ اس ٹائم وہ دی موسٹ پولیٹیکل فیمس پولیٹیکل پارٹی ہے، جن کو امید ہے کہ وہ اگر میدان میں کھلا چھوڑا جائے، لیول پلینگ فیلڈ ہو، تو ان کے جیتنے کے چانسز زیادہ ہیں۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، کسی نئے ویلاگ میں حاضر ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔